اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم۔ آج میں اپنے ان دوستوں کے لیے ہومیو کا اسپیشل نسخہ پیش کر رہا ہوں جو نیند میں خراٹے مارتے ہیں، جس کی وجہ سے قریب سوئے ہوئے دوسرے لوگوں کی نیند میں بھی خلل پڑتا ہے۔ ہومیوپیتھک کی صرف ایک ہی میڈیسن ہے جس کے استعمال سے انشاءاللہ چند دن میں خراٹے آنا بند ہو جائیں گے، بلکہ گلے میں اٹکا ریشے کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ پھر جہاں چاہیں آرام سے سو جائیں۔ انشاءاللہ خراٹوں کا آج مکمل علاج بتاؤں گا اور گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اس کے استعمال سے انشاءاللہ خراٹوں سے مکمل نجات مل جائے گی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا، ساتھ بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے۔ شکریہ۔ خراٹے ضروری نہیں کہ بڑی عمر کے لوگوں کو آتے ہیں، خراٹے بچوں سے لے کر بوڑھوں تک آتے ہیں، اور بعض لوگوں کی ناک بند ہونے کی وجہ سے خراٹے لیتے رہتے ہیں، بعض لوگوں کے گلے کے غدود کی وجہ سے خراٹے لیتے ہیں، سانس کی تنگی، سانس جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے، جب وہ منہ بند کرتے ہیں ناک کے ذریعے سانس لیتے ہیں تو خراٹے نکلتے ہیں، اور پاس سوئے ہوئے لوگ اس سے بہت پریشان ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کی نیند میں بھی خلل پڑتا ہے، اور اکثر لوگ جو بہت زیادہ تھکے ہوتے ہیں جب سوتے ہیں تو تیز خراٹے لیتے ہیں۔ لیکن آج انشاءاللہ جو میڈیسن میں بتانے جا رہا ہوں اس کے استعمال سے خراٹوں سے نجات مل جائے گی اور دوبارہ انشاءاللہ خراٹے آنا بند ہو جائیں گے۔ آپ آرام سے سو سکتے ہیں، آپ کے قریب سوئے ہوئے بھی بالکل بآسانی اپنی نیند پوری کر سکتے ہیں۔ یہ میڈیسن ان لوگوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے جو زیادہ کھنگارتے رہتے ہیں، جن کے گلے میں ریشہ اٹکا رہتا ہے۔ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے لہٰذا چلتے ہیں اپنے علاج کی طرف۔ آپ نے کسی بھی ہومیو سٹور سے، یعنی کہ میڈیکل سٹور سے نہیں ملے گی یہ میڈیسن، کوئی میڈیکل سٹور والے تو رکھتے ہیں، لیکن ہومیو سٹور سے ہی آپ کو میڈیسن ملے گی۔ نام اور طاقت نوٹ فرما لیں: اوپیم 30 ڈاکٹر ریکویج جرمن، ٹھیک ہے، یعنی جرمن میں لینی ہے۔ اس کا طریقہ استعمال جو ہے صبح دوپہر شام 1 گھونٹ پانی میں 5 ڈراپس ڈال کے اپنے کھانا کھانے کے تقریباً آدھا گھنٹہ بعد دے لینے ہیں۔ کم سے کم 1 ماہ لازمی استعمال کریں انشاءاللہ۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ چند دنوں میں جو آپ کا جو پرابلم ہے، یہ خراٹے لے رہے ہیں، یہ خراٹے آنا انشاءاللہ 100% بند ہو جائے گے، یعنی آپ کو بالکل سکون مل جائے گا انشاءاللہ۔ بہت ریزلٹڈ میڈیسن ہے، اس کا کوئی کسی قسم کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے، اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہوگا، کوئی سائیڈ ایفیکٹ بالکل نہیں ہے۔ لیکن لوکل میں بالکل ہرگز نہیں لینی ہے، جرمن میں لینی ہے، بے فکر ہو کر آپ استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ اس کے استعمال سے خراٹے آنا بالکل بند ہو جائیں گے اور دوسری کسی میڈیسن کی انشاءاللہ ضرورت نہیں پڑے گی۔ جن دوستوں کو بہت زیادہ خراٹے آتے ہیں وہ میرے دوست ضرور اس میڈیسن کو استعمال کریں، انشاءاللہ مکمل علاج ہے۔ امید ہے کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے، اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔